अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके सामने 4 टॉपिक्स पर बात करनी है और सबसे पहले सबसे अहम टॉपिक इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का बनाना था, जिसे इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मलिक शहजाद अहमद ख़ान ने हुक्म दिया था कि ये 8 ट्रिब्यूनल्स हैं, इन्हें बतौर इलेक्शन ट्रिब्यूनल तैनात कर दिया जाए। मगर इलेक्शन कमीशन इस फैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट चला गया और सुप्रीम कोर्ट ने छुट्टियों के पहले ही दिन इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर किया और 2 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की और समाअत तावक्त जारी है। इस केस की सरबराही चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा कर रहे थे और उनके साथ जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान शामिल थे। और इसमें चीफ जस्टिस ने फरमाया कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनाना इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। पहले भी लाहौर हाई कोर्ट ने इंतखाबी अमल रोका था। सुप्रीम कोर्ट में 8 इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत हुई। वकील इलेक्शन कमीशन ने दलाइल दिए कि ट्रिब्यूनल्स की तश्कील इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। 1977 से इलेक्शन कमीशन ही इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स कायम करता आ रहा है। केस में आइन के आर्टिकल 219 सी की तशरीह का मामला है। 14 फरवरी को इलेक्शन कमीशन ने ट्रिब्यूनल्स की तश्कील के लिए तमाम हाई कोर्ट्स को खतूत लिखे और जजेस के नामों की फहरिस्त मांगी। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से 20 फरवरी को 2 जजेस के नाम दिए गए। दोनों जजेस को इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के लिए नोटिफाई कर दिया गया। 26 अप्रैल को मजीद 2 जजेस की बतौर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स तश्कील दे दी गई। 4 ट्रिब्यूनल्स की तश्कील तक कोई तनाज़ा नहीं हुआ। चीफ जस्टिस ने कहा, क्या चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट लाहौर हाई कोर्ट एक दूसरे से मुलाकात नहीं कर सकते? एक मीटिंग में बैठकर सब तय किया जा सकता है। क्या पाकिस्तान में हर चीज़ को मुतनाज़ा बनाना लाजिम है? इंतखाबात की तारीख पर भी सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन में तनाज़ा था। रजिस्ट्रार हाई कोर्ट की जानिब से ख़त क्यों लिखे जा रहे हैं? चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमिश्नर बैठ जाते तो तनाज़े का कोई हल निकल आता। बैठकर बात करते तो किसी नतीजे पर पहुंच जाते। क्या चीफ जस्टिस और इलेक्शन कमिश्नर का मिलना मना है या कोई अना का मसला है? जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन ने तमाम हाई कोर्ट्स को खतूत लिखे, तनाज़ा नहीं हुआ। लाहौर हाई कोर्ट के अलावा कहीं तनाज़ा नहीं हुआ। बलूचिस्तान हाई कोर्ट में तो ट्रिब्यूनल्स की कार्रवाई मुकम्मल होने को है। मैं जब चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट था, हमने वाज़ेह कह दिया था कि ट्रिब्यूनल्स के क़याम का इख्तियार इलेक्शन कमीशन का है। अभी आप याद रखें या आप सुन लीजिए कि दोनों जस्टिस साहिबान के रिमार्क्स इलेक्शन कमीशन के हक़ में हैं और कभी इम्कान है, 80% इम्कान है कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा इलेक्शन कमीशन के हक़ में ये फ़ैसला देने जा रहे हैं कि सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए जो इलेक्शन कमीशन को इख्तियार दिया गया है कि वो अपनी मर्ज़ी के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनाए जिसमें रिटायर्ड जजेस को लगाए, तो उस पर इलेक्शन कमीशन तेज़ी से गामज़न है और काजी साहब से ऐसे ही इंसाफ की तवक्को थी और वो वही इंसाफ करने जा रहे हैं। दौरान समाअत हाई कोर्ट के लिए काबिल एहतराम कहने पर चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने रोकते हुए कहा कि काबिल एहतराम जजेस के लिए कहा जाता है। क्या इंग्लिस्तान में पार्लिमान को काबिल एहतराम कहा जाता है? यहाँ पार्लियामेंटेरियन एक दूसरे को एहतराम नहीं देते, एक दूसरे को गालम गलूच होती है। इलेक्शन कमीशन को काबिल एहतराम क्यों नहीं कहते? क्या इलेक्शन कमीशन काबिल एहतराम नहीं? देखें आपके बार बार काजी साहब इलेक्शन कमीशन की वकालत करते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। अब इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स मर्जी के नून लीग को बना कर देंगे और नून लीग की हुकूमत कायम व दायम रहेगी। ये सीटें जो नून लीग को
مبینہ دھاندلی کے ذریعے، فراڈ کے ذریعے جتوائی گئی ہیں، وہ نون لیگ کے پاس رہیں گی۔ اور مجھے تو لگتا ہے، مجھے خدشہ ہے کہ یہ جو مخصوص نشستوں کا کیس ہے، اس میں بھی قاضی صاحب پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ نہیں کرنے جا رہے۔ اگر دوسرے ججز ان سے زیادہ ہو جائیں تو وہ اور بات ہے، ورنہ یہاں قاضی صاحب الیکشن کمیشن کی فل وکالت کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور چونکہ اگر سیٹیں نون لیگ کو مل جاتی ہیں اور کہیں نہیں جاتی تو پھر قاضی صاحب کی مبینہ جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ ایکسٹینشن بھی ہو جائے گی۔ اب اس میں وہ کہتے ہیں مزید کہ چیف جسٹس نے کہا کہ آئین پاکستان واضح ہے، الیکشن ٹریبونلز کا اختیار الیکشن کمیشن کو حاصل ہے۔ آرٹیکل 219C نے بالکل واضح کر دیا ہے، ہم نے عدالتی فیصلوں پر نہیں، آئین و قانون کے تحت حلف اٹھا رکھا ہے۔ سپریم کورٹ نے جب آئینی تشریح کی، پیچیدگیاں پیدا ہوئیں۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ آئین آرڈیننس کے اجراء کی اجازت دیتا ہے۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے صدارتی آرڈیننس کے اجراء پر اہم ریمارکس دیے کہ صدارتی آرڈیننس لانا پارلیمنٹ کی توہین ہے، اگر آرڈیننس ہی لانا ہے تو ہاؤس بند کر دیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجہ سے کہا کہ پہلے بھی لاہور ہائی کورٹ نے ریٹرننگ افسر کے معاملے پر پورا انتخابی عمل ہی روک دیا تھا۔ قاضی صاحب، آپ نے اس میں روڑے اٹکائے۔ اگر آپ لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے پر عمل ہونے دیتے، آپ ان کے خلاف، آپ ان کے حکم کو کالعدم قرار نہ دیتے، تو آج یہ اتنی دھاندلی 8 فروری کے الیکشن میں نہ ہوتی۔ آپ نے بیوروکریسی سے آروز لگائے اور یہ حال ہوا۔ اب پھر آپ وہی کرنے جا رہے ہیں۔ وہ فرما رہے ہیں آگے کہ آپ اپنا کام کریں، دوسرے کو ان کا کام کرنے دیں، جس کا کام ہے اسے کرنے دیا جائے۔ کا کہنا ہے فرض کر لیں 2 آئینی اداروں کی بظاہر لڑائی ہے تو اس معاملے میں آپ کا کیا لینا دینا۔ تو یہ ان کے ریمارکس ہیں، اور ان ریمارکس سے لگتا یہی ہے کہ قاضی صاحب کبھی امکان ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کے حق میں فیصلہ دینے جا رہے ہیں۔ دوسری خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ جج کو ہراساں کرنے کا از خود نوٹس، آر پی او سرگودھا سمیت دیگر کو شو کاز نوٹس جاری۔ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ملک شہزاد احمد خان نے حساس ادارے کی جانب سے انسداد دہشت گردی عدالت سرگودھا کے جج کو ہراساں کرنے کے از خود نوٹس کا محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے آر پی او سرگودھا، ریجنل آفیسر سی ٹی ڈی، ڈی ایس پی اور ایس ایچ او کو توہین عدالت کے شو کاز نوٹسز جاری کرتے ہوئے 27 جون تک طلب کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے کیس آئندہ سماعت کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم کی عدالت میں مقرر کرنے کا حکم دے دیا ہے، کیونکہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان ایلیویٹ ہو کر سپریم کورٹ چلے گئے ہیں، اس لیے وہ اس کیس کو اب جسٹس شاہد کریم کی عدالت میں سماعت ہوگی۔ عدالت نے اے ٹی سی جج کے خطوط سپریم کورٹ کے بینچ میں بھجوانے کا بھی حکم دیا ہے۔ واضح رہے کہ اے ٹی سی سرگودھا کے جج نے حساس ادارے کی جانب سے ہراساں کرنے اور عدالت کے باہر فائرنگ پر لاہور ہائی کورٹ کو خط لکھا تھا۔ جج نے خط میں تحریر کیا تھا کہ حساس ادارے کے افسر سے ملاقات نہ کرنے پر میرے گیس کا میٹر توڑا گیا اور مجھے بجلی کا بل بھاری بھرکم بھیجا گیا۔ پولیس نے 9 مئی کے کیسز کی سماعت کے دن عدالت کی جانب جانے والے راستے بند کیے اور عدالت کے باہر لگے ٹرانسفارمر پر فائرنگ بھی کی گئی۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ مشہور و معروف سنگر محمد اشرف عرف ملکو، ان کا نام PNIL میں تھا، اور یہ PNIL ہے کہ پروویژنل نیشنل آئیڈینٹیفیکیشن لسٹ، یعنی یہ اسٹاپ لسٹ ہے، لیکن یہ ایسی اسٹاپ لسٹ ہے جو بھونڈی اسٹاپ لسٹ ہے، نہ یہ ای سی ایل ہے نہ یہ پی سی ایل ہے، تو یہ PNIL ہے یہ۔ تو اس کے لیے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے۔
اور انہوں نے یہ درخواست سینئر ایڈوکیٹ اظہر صدیق کے توسط سے دائر کی ہے، اور اس میں ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے لندن میں کچھ ان کے کنسرٹس تھے جہاں پر سارے پروگرام مکمل تھے، اور انہیں سزا دی گئی ہے کہ انہوں نے عمران خان کے حق میں ایک گانا گایا تھا نک ڈاکو کا، جس سے ان کی شہرت آسمانوں تک پہنچ گئی تھی، بہت زیادہ یہ گانا مشہور ہوا، اور اس کی وجہ سے حکومت وقت ان سے سخت نالاں ہے اور انہیں باہر جانے سے روکنے کے لیے یہ ہتھ کنڈا استعمال کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔